ابراہیم علیہ السلام و سلام کو اللہ رب العزت نے اپنا خلیل بنایا اور ان کے بارے میں وفاداری کا سرٹیفکیٹ دیتے ہوئے بتایا ابراہیم الذی وفا، اور اس ابراہیم کو یاد رکھیے جس نے وفا کر دکھائی، جو حکم ملا اس پہ وفا کی، اور اللہ تعالیٰ کا حکم سر انجام لائے۔ انسان کو رب ہو اصل کار آسم تو رب العالمین، جس مسئلے میں اللہ نے کہا ابراہیم یہ کرنا ہے سونوں نے کر کے دکھایا۔ تمہیں حکم دیا گیا ہے کہ تم ملت ابراہیم کی پیروی کرو، اس کا پیچھا کرو، اس کو اپناؤ اور تلاش کرو کہ ملت ابراہیم کیا ہے، کہ جس بندے نے ملت ابراہیمی سے منہ موڑا، اعراض کیا، دور چلا گیا وہ بے وقوف ہے۔ ملت ابراہیمی سے صرف وہ شخص روح گردانی کرے گا، منہ موڑے گا، اعراض کرے گا جس نے اپنے آپ کو بے وقوف بنا رکھا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے دعوت کے میدان میں ہر طبقے میں دعوت کو پیش کیا، ہر فورم پر اللہ کی توحید کو بیان کیا، بت پرستوں کا رد کیا، ستاروں کی پوجا کرنے والوں کو ذکر کیا، اور جو اپنے آپ کو رب کہتا تھا اس کو پکا پکا کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے دلائل کی بنیاد پر دعوت کو حضرت نوح علیہ السلام نے بھی 950 سال سے زیادہ پیش کی، مگر ابراہیم علیہ السلام کی وہ دعوت پوری دنیا کے لیے عظیم دعوت بنی۔ مرتے وقت بھی ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کو یہ وصیت کی، اللہ نے تمہیں دین کے لیے چنا ہے، اللہ نے تمہارے لیے دین پسند کیا ہے، فلا تموتن الا وانتم مسلمون، تمہیں موت آئے اس حالت میں کہ جس سے تمہیں موت آئے تو تم ایک مسلم ہو، مسلمان ہو، اسلام کی حالت وقت میں موت آئے۔ ملت ابراہیمی کی پیروی یہ ہے کہ اپنی اولاد کو سبق سکھایا جائے، کلمات سکھائے جائے، ان کو مسئلہ سمجھایا جائے کہ اللہ نے تمہارے لیے دین کو چنا ہے، دین کو پسند کیا ہے، یہ دنیا اللہ نے تمہیں تیری دے دی ہے، تمہارا مقام نظر، تمہارا ٹارگیٹ، تمہارا ہدف آخر ہونا چاہیے، اللہ نے تمہارے دین کو چنا ہے، تمہاری ہر تصویر سے بڑی تصویر اسلام ہونا چاہیے، اسلام کی دعوت۔ وصیت کی انہوں نے اپنی اولاد کو بحثیت مسلم کہ آج میں اپنی اولاد کو یہ وصیت کرتا ہوں کہ بیٹا تمہیں مسلم بننا چاہیے، دین تمہاری سب سے تصحیحات میں سے سب سے بڑی تصحیح دین ہے، اسلام ہے، ایمان ہے، ہر چیز سے مقدم ایمان ہے، دنیا کی تمام چیزوں سے بڑی چیز جو ہے سب سے قیمتی چیز ایمان ہے۔ آج ہم اپنی اولادوں میں ملت ابراہیمی کا یہ پیغام منتقل نہیں کر پائے۔ میں اپنے بیٹے سے کہتا ہوں تمہارا ہدف ہے فلاں کا مقابلہ کرنا، فلاں سے آگے نکلنا،
مارکیٹ میں، منڈی میں، کاروبار میں، کھیت کھلیان میں، مال مویشی میں، بزنس میں لوگوں سے آگے جانا۔ آج ہماری ترجیح آپ یہ ہے، کل افلح من اسلم، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کامیاب ہے وہ شخص، وہ بندہ کامیاب ہو گیا جو اس نے میں، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وکنعه اللہ بما اعطا، وہ بندہ کامیاب ہے جو مسلم بن گیا، جو ہر چیز سے مقدم اپنے اسلام کو رکھے، ورزق کفافا جتنا بھی اس کو دیا گیا ہے اس پر وہ راضی ہو جاتا ہے، اس پر مطمئن ہو جاتا ہے، اور اللہ اس کو قناعت دیتا ہے، جو کچھ جتنا ملا ہے اسی پر وہ قانع ہو جاتا ہے، قناعت کر دیتا ہے، یہ بندہ کامیاب ہے۔ آج اس طرح کے کامیاب کتنے لوگ ہیں، باپ اپنے بیٹے کو سمجھائے ملت ابراہیمی کا پیغام ہے، ان اللہ اصطفا لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اللہ نے تمہارے دین کو پسند کیا ہے، دین کو چنا ہے، دین کے انتخاب کیا ہے، تم جس دن تمہیں موت آئے تو پتا چلے کہ تم مسلم ہو۔ قد افلح من اسلم، وہ کامیاب ہے جو مسلم بنا، مسلمان بن گیا، جس کی زندگی اسلام والی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام و سلام کا جو بڑا پیغام تھا وہ اپنے گھر میں یہی تھا، دین کے لیے کچھ کرو، اسلام کے لیے کچھ کرو، اور ساری عمر ابراہیم علیہ السلام و سلام نے اسلام کے لیے، دین کے لیے، توحید کے لیے ہر چیز قربان کر دی، توحید پیش کی، بت پرستی کی، نبی کی، ستاروں کی پوجا شرک قرار دیا، اور شاہ پرستی، بادشاہ کی پوجا، اس کو بھی کفر اور شرک قرار دیا۔ توحید کی دعوت پیش کی تو اپنے ابا سے کہتے ہیں، وما املک لک من اللہ من شیء، ابا جان سارے اختیارات اللہ کے پاس ہیں، مختار کل صرف اللہ ہے، سبھی کچھ اللہ کے اختیار میں، توحید کی دعوت دے رہے، وما املک لک من اللہ من شیء، ہم دعویٰ کرتے ہیں مسئلہ ہی کوئی نہیں، یہ کام ہم کروائیں گے، اس کام میں ہم تمہارے ساتھ ہیں، یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، یہ تو سفارش کر دیں گے۔ ابراہیم فرماتے ہیں ابا جان اپنا اسلام، اپنا دین، توحید اپناؤ گے تو بخشش ہوگی، وگرنہ میں اللہ کے سامنے تمہارے لیے کسی چیز کا کچھ مالک نہیں ہوں۔ اختیارات سارے اللہ کے لیے، ملت ابراہیمی کی دعوت ہے، آج یہ دعوت امت میں پیدا کر رہی ہے کہ ہر چیز کا مالک صرف اللہ ہے، ہر چیز صرف اللہ کے اختیار میں، وللہ ملک السماوات والارض، بادشاہی زمین و آسمان کی صرف اللہ کے لیے خاص ہے، کوئی اس کو اس کا شریک نہیں ہے۔ قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض وما لهم فيهما من شرك وما لهم منهم من ظهير، جس طرح میں نے پچھلے سلسلے میں عرض کیا، صرف لا الہ الا اللہ پڑھنا اپنی توحید انسان کے لیے، بخشش کے لیے کافی نہیں ہے۔ من قال لا الہ الا اللہ وكفر بما يعبد من دون الله داخل الجنة، جنت میں اس نے جانا ہے جس نے کلمہ پڑھا وكفر بما يعبد من دون الله، اللہ کے علاوہ جس کی پوجا کی جاتی ہے، جب تک اس پوجا کا رد نہیں کیا جاتا، شرک کا رد نہیں کیا جاتا، جنت کا داخلہ ممکن نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے شرط لگائی ہے، من قال لا الہ الا اللہ وكفر بما يعبد من دون الله داخل الجنة، جنت میں وہ جائے گا جس نے لا الہ پڑھا اور پھر غیر اللہ کی نبی کی رد کیا، اس کا انکار کیا۔ اللہ فرماتے ہیں قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ،
کہہ دو جن کا بھی تم اللہ کے علاوہ گمان کرتے ہو, جن کی تم جن سے پکارتے ہو, جن سے مدد مانگتے ہو, جن کو پکارتے ہو, پوری دنیا جان تو من دون اللہ, دنیا میں دو چیزیں ایک اللہ اور اللہ کے علاوہ دنیا کی ہر چیز من دون اللہ میں داخل ہے. اس میں انبیاء بھی داخل ہے, اولیاء بھی داخل ہے, صلحاء بھی, شہداء بھی, دنیا کی ہر چیز من دون اللہ میں شامل ہے. اللہ نے بتایا قل الذین زعمتم من دون اللہ, اللہ کے علاوہ جس کی بھی تمہیں امید ہے, جس کے بارے میں تم گمان رکھتے ہو, لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض, وہ زمین و آسمان کے ذرے کے برابر کبھی مالک نہیں ہے. وہ چیز تمہیں اپنی آنکھوں سے نظر نہیں آتی, خوبین سے نظر آتی ہے, چھوٹے چھوٹے ذرے دھوپ میں ہوتے ہوئے چھوٹے چھوٹے ذرے زمین و آسمان کے ذرے کے برابر کی کسی چیز کے مالک نہیں ہے. لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض, اللہ نے دنیا کی ہر چیز کی نفی کر دی, تمام لوگوں کی نفی کر دی کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی زمین و آسمان کے ایک ذرے کا مالک نہیں ہے. وللہ ملک السماوات والارض, زمین و آسمان کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے خاص ہے. آج بگڑی بنانے والے فلاں ہیں, مدد کرنے والے فلاں ہیں, فلاں اولاد دیتا ہے, رزق میں تنگی آ جائے تو فلاں درباب میں جا کے نذرانہ چڑھاؤ, تمہاری وہ منت مراد تمہیں ملنا شروع ہو جائے گا, اولاد اللہ دے دے گا, اولاد کو اولاد ملنا شروع ہو جائے گی. آج یہ لوگوں کا اعتقاد ہے بارش ہوئی تو پیارے پیغمبر فرماتے جاتے ہو, اللہ نے کیا فرمایا, اللہ نے فرمایا ہے اصبح عبادی مؤمنون بھی اور کافر بھی. کچھ بندے ایسے ہیں بارش کے بعد کچھ میرے ساتھ مومن بن گئے اور کچھ میرے منکر اور کافر بن گئے, کچھ مومن کچھ مشرک. جس نے کہا اللہ نے بارش کی ہے, مؤمنون بھی اور کافر بھی کا واقع, وہ میرے مجھ پر ایمان رکھتا ہے اور ستاروں کا منکر ہے, وہ مجھ پر ایمان رکھتا ہے تو عید والا ہے. جس نے کہا قدرنا بنا اکلا و کلا, جس نے کہا فلا ستارے کی وجہ سے بارش ملی ہے, جس نے یہ بات کی ہے وہ کافر بھی کا واقع, وہ میرے ساتھ منکر ہے, میرا کافر ہے, مشرک ہے اور وہ ستاروں پر ایمان رکھنے والا ہے. کبھی کچھ اللہ کہتا ہے, ابراہیم علیہ السلام نے ابراہیمی کا بنیادی وصف یہ ہے کہ باپ سے کہا ابا جان ما املک لک من اللہ من شیء, میں اللہ کے سامنے کسی چیز کا مالک نہیں ہوں. قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض وما لهم فیهما من شرک. اس کہتے ہیں مالک تو اللہ ہی ہے پر اس نے لوگوں کو حصہ دے رکھا ہے, رزق بلا دیتا ہے, اولاد بلا دیتا ہے, اختیار دیا ہوا اللہ نے, اللہ نے اس کی نبی کر دی اسی آیت سے کہ وما لهم فیهما من شرک, اور اللہ مالک اور ملک کے لیے زمین و آسمان میں دنیا جہان کے کسی شخص کی کوئی پارٹنرشپ نہیں ہے, شراکت نہیں ہے, حصہ داری نہیں ہے. سبھی کچھ اللہ کا ہے, زمین و آسمان میں کوئی ذرے کا مالک نہیں ہے, ابھی باقی اللہ کا کوئی اس میں پارٹنر بھی نہیں ہے. تیسری بات کی ومان ہو ومان ان ہو ہے تو سارا کچھ اللہ کا, پر اللہ نے اپنے مددگار بنا رکھے ہیں, آگے تقسیم کرنے والے بنا رکھے ہیں. اللہ فرماتے ہیں وما او من ظہیر, اور ان میں سے تو
مددگار بھی نہیں ہے, تفسیر کرنے والا بھی نہیں ہے. جس پر امت کو کھڑا کیا جاتا ہے, دیکھو اللہ کے نبی نے فرمایا آنا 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 القاسم واللہ المعطی, میں تقسیم کرنے والا ہوں, دینے والا اللہ ہے اور میں تقسیم کرتا ہوں. بھائی آگے پیچھے دیکھو حدیث کیا ہے, صحابہ آ کے مال مانگ رہے یا رسول اللہ ہمیں کچھ لیجیے میں تو مال دے, اس وقت آپ نے فرمایا تھا آنا القاسم واللہ المعطی, یہ خزانے یہ مال غنیمت یہ مال اللہ دیتا ہے اور میں یہ مال تمہیں دیتا ہوں, بخل نہیں کرتا جو آتا تقسیم کر دیتا ہوں. اس کا مطلب ہے تقسیم دو طرح کی ہے, ما تحت الاسباب اور ما فوق الاسباب. ایک تقسیم یہ ہے کہ میں کسی بندے کو 1000 روپے دیتا ہوں کہ آپ لوگوں میں تقسیم کر دیں, وہ 2, 10, 15 روپے کر کے لوگوں میں تقسیم کر دیتا ہے. تو کیا اس کا مطلب ہے کہ یہ بندہ اللہ نے اس کو اختیار دے دیا کہ خود دینے والا ہے؟ جو اسباب کے تحت ہے وہ تو آپ کافر کو دے دیں, کافر عیسائی کو دے دیں مال تقسیم کرنے کے لیے, وہ تقسیم کر دے گا. اس کا مطلب ہے پھر وہ بھی اللہ کا ساتھی بن گیا, تقسیم کرنے والا بن گیا. ایک ہوتا ماں باپ کا اسباب کہ جو رزق ہاتھ میں نہیں ہے, ملا نہیں ہے, اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ سے وصول کرے. اسباب کے اوپر جو ہے اس کی مثال نہیں سکتے. لوگ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں مشرک کہتے ہیں, آپ ہی تو وزن مانگتے ہیں نا, ڈرائیور سے کہتے ہیں گاڑی چلاؤ, گاڑی روک دو, پانی لے کے آؤ, کپڑے استری کرو, تو آپ ہی مدد مانگ رہے ہیں, تو یہ بھی شرک ہے. یہ پانی کے بلبلے سے اور اس طرح کے گندے شرک کے درائل پیش کر کے آج ان کو گمراہ کیا جاتا ہے. حالانکہ سمجھنے والا سمجھتا ہے کہ تعاون اور مدد جو تحت الاسباب ہے جو ممکن ہے ہر بندہ کر سکتا ہے, وہ مومن بھی کر سکتا ہے, مشرک کافر ہندو یہودی عیسائی وہ بھی کر سکتا ہے. جو اسباب کے تحت ہے, آپ نے ہندو سے کہا مجھے پانی پلاؤ, اس نے پانی پلا دیا, آپ نے مسلم سے کہا پانی پلاؤ, اس نے پانی پلا دیا. یہ ماتا کا رسبہ ہے, پانی موجود ہے, وہ لا کے دینا ہے. کیسے شرک ہوتا ہے؟ تو اس کے لیے اصول یہ ہے, اس کو تعاون کہتے ہیں اور ہر ایک سے لیا جا سکتا ہے. جب آپ کسی کو پکارتے ہیں, اس سے مدد مانگتے ہیں, وہ شرک نہیں ہے جب اس میں دو شرک موجود ہیں. جس کو آپ پکار رہے ہیں, جس سے آپ مدد مانگ رہے ہیں, وہ آپ کی پکار کو, آپ کی بات کو, آپ کی آواز کو سن رہا ہو, یہ پہلا شرط ہے. اور دوسری چیز جو آپ مانگ رہے ہیں وہ دینے پر قادر ہو. یہ دونوں شرک اگر موجود ہیں تو یہ تعاون ہے, یہ غیر اللہ سے مدد نہیں ہے. بیوی سے آپ کہتے ہیں مجھے پانی پلاؤ, بیوی نے آپ کی آواز سنی اور پانی لے آئی, تو یہ شرک کہتے ہیں, یہ مدد ہے, تعاون ہے اور یہ ماتحت الاسباب ہے. شرک کب ہوگا کہ آپ یہاں بیٹھے اور آپ کی بیوی لاہور ہے اور آپ کہتے ہیں بیوی مجھے پانی پلا, اور آپ کو یقین ہو کہ میری بیوی میری آواز کو سن رہی ہے اور پانی پلا سکتی ہے, شرک ہے. کیونکہ آپ اس کو پکارا جس وقت آپ کی پکار کو سن نہیں رہا, اگر سے پانی اس کے پاس موجود دے سکتی ہے مگر وہ آپ کی آواز کو سن نہیں رہی. یا آپ اپنی بیوی سامنے بیٹھی ہے, آپ اسے کہتے اس دفعہ تھی مجھے بیٹا ہی دینا ہے, اس دفعہ میں تو نے مجھے بیٹا ہی دینا ہے, میں تجھ سے بیٹا ہی دینا چاہتا ہوں. آپ یہ یقین رکھتے ہیں کہ میری یہ بات میری بیوی سن رہی ہے اور میں نے کیا تم کو بیٹا دے تو بیٹا دے سکتی ہے اور دے گی, یہ شرک ہے. باوجود اس کے آپ کی بات کو سن رہی ہے مگر جو آپ مانگ رہے ہیں وہ بیٹے پر قادر نہیں ہے. جس کو آپ پکار رہے ہیں وہ آپ کی پکار کو سن رہا ہے, اور جو آپ مانگ رہے ہیں وہ دینے پر قادر ہے, یہ تعاون ہے, شرک نہیں ہے. جس کو آپ پکار رہے ہیں وہ آپ کی پکار کو نہیں سن رہا, جس طرح کہ مردہ ہے قبر میں جانے والا ہے وہ آپ کی بات کو سن ہی رہا, اس کو اگر آپ پکارتے ہیں تو یہ شرک ہے. یا بابا جی سامنے بیٹھے ہوئے اور آپ اسے کہتے ہیں کہ بابا جی مجھے بیٹا دو. ابراہیم علیہ السلام کو سلام ملت ابراہیم جی کا طریقہ یہ ہے, اللہ سے دعائیں مانگ رہے رب اپنی میں سوالے گی, بوڑھے ہو گئے
ابراہیم اللہ سے مانگ رہے ہیں یا اللہ نیک بیٹا دے دے یا اللہ نیک اولاد دے دے. ابراہیم اللہ سے مانگے رب حبلی من لدنک ذریہ طیبہ زکریا اللہ سے پیسے مانگے اولاد اللہ سے مانگے. آج کسی اور سے جا کے مانگ رہے ہیں, شرک ہے. یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولا اجتمعوا له. اے لوگوں, اے عیسائیوں, یہودیوں, سکھو, مسلمانوں میں سے ہم سب کے لوگ مثال بیان کی جانے لگی ہے, اس کو اور سنو. فاستمعوا له, اس کو نہایت اور سنو. اللہ کے علاوہ جس کو بھی تم پکارتے ہو, نہیں یب نکو دوبابا, بیٹا دینا تو کوئی دور کی بات ہے. نہیں یب نکو دوبابا والا رشتہ, دنیا کے سارے لوگ اللہ کے علاوہ سبھی لوگ مل جائے, تمام انبیاء, تمام شہداء, تمام صالحین, تمام صدیق, سارے کے سارے مل جائے, مل کر بھی ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے. نہیں یب نکو دوبابا, مجھے تو ملا ہے فلاں خبر پر جا کے میں نے بکرا تباہ کیا تھا, پھر مجھے اللہ نے بیٹا دے دیا. کس نے دیا بیٹا؟ تجھے کیسے پتا چلا؟ آج تو ہندو بہو کے سامنے, بھگوان کی مورتی کے سامنے کھڑے ہوئے جس کو آتا ہے اس کو بھی مل جاتا ہے, اس کے بعد اس کو مورتی نے دیا. لا یملکون زمین و آسمان میں کوئی ذرے کا مالک نہیں ہے. تو بیٹے کی بات کرتا ہے, نہیں یب نکو ذبابا, کوئی پکھی نہیں دے سکتے, کوئی ایک پکھی پیدا نہیں کر سکتے. ایسی بات کی جاتی ہے جس کے پیچھے کوئی دلیل اس کے پاس نہیں ہوتی. ہاں بندہ بڑا بڑا سامنے کہو جی, اپنی صاحب کو کہو کسی بزرگ سے کو اس کو الٹا کر کے دکھائے تاکہ پتہ چلے تمہارے پاس میں کون سا بزرگ موجود ہے. اللہ اللہ کی مالا کرو, سرما راگا کرو, سرما یوجیتو کو, سرما یوجیتو حال من شرکائی کو من یفعل ذلک من شیء. اللہ ہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا, اسی نے تم کو عزت دیا, کوئی تمہیں زندہ کرتا ہے, کوئی تمہیں مارتا ہے. حال من شرکائی کو من یفعل ذلک من شیء, ہے تمہارے شریکوں میں سے کوئی میں سے کوئی ایک کام کر کے دکھا لے. اللہ فرماتے زمین و آسمان میں ذرے کا مالک کوئی نہیں ہے. زمین و آسمان میں اللہ کے ساتھ کسی کی پارٹنرشپ نہیں ہے, اور زمین و آسمان میں اللہ کا کوئی مددگار نہیں ہے. قرآن ہے سورہ سبا کی ایک آیت میں تینوں باتیں اللہ نے کسی بیان کی. ملت ابراہیمی بڑے لوگ شاہد ہیں, توحید کے لیے گندی گندی مثالیں پیش کر کے لوگوں کو مشرک بنا رہے ہیں. کہتے ہیں اللہ کے نام مسلم خوشحال کوئی نہیں ہے, فلاں مجھے وہ قبر تھی, ایک گولی تھی, اس کی قبر ختم ہوئی, سب خوشحال, دو گولی نے اس کو زیادہ دے دیا ہے, گولی نے اس کی مشکل دور کر دی ہے. یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نام کو مدد نہیں کر سکتا. ملت ابراہیمی کیا ہے؟ فیضا مرض تو وہ یشفی. ملت ابراہیمی یہ ہے کہ ابراہیم بناتے بیمار ہے شفا وہ دیتے, یہ کہتا گولی شفا دے گی. ابراہیم ملت ابراہیمی کیا ہے؟ بابا سے کہہ رہے ماں اما اب یہ مدد من اللہ ان شہی, ابا جان میں اللہ کے سامنے تیرے لیے کسی چیز کا خوش مالک نہیں ہوں. قل للذین جعلتم من دونه لا یملکون کشف الضر عنه ولا تقیلا, کہہ دو اللہ کے علاوہ جن کا تم گمان کرتے ہو, جن کا یقین رکھتے ہو, جن کو سب کو مشکل پوشا ہے, لا یملکون کشف الضر عنه ولا تقیلا, وہ تم سے کوئی تکلیف دور نہیں کر سکتے اور تقلیل بھی نہیں کر سکتے. پھر اللہ نے اپنے نبی سے کہا میرے نبی آپ اور میں لوگوں کو آپ دنیا کے سب سے بڑے
اللہ کے بعد آپ کا مرتبہ ہے, آپ اسٹیٹس واضح کریں, دنیا کو پیغام دیں مالک کون ہے. کھول دو میرے نبی, کہہ دو لا املک لکم ضرا ولا رشدا. قرآن ہے, کھول دو میرے نبی کہہ دو لا املک لکم ضرا ولا رشدا, میں تمہارے کسی ذرے نقصان کا, تمہاری تقریب اور تمہاری ہدایت کا بالکل مالک نہیں. لا املک لکم, کہہ دو یقیناً بلا شبہ لا املک لکم, میں تمہارے لیے مالک نہیں ہوں. لو رو والا راشدہ, کسی بھی طرح کی تقریب کا اور کسی بھی طرح کی ہدایت کا. دوسرے مقام پر سن رہے ہیں, لیکن کہہ دو خود لا املک لنفسی ضرا ولا نفعا الا ما شاء اللہ, کہہ دو میرے نبی آپ فرما دے میں اپنے نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہوں, الا کہ میرا رب جو مجھے نفع اور نقصان دے. بابا ابراہیم اپنے ابا سے کہہ رہے تیرے لیے میں کچھ مالک نہیں ہوں, لا املک میں مالک نہیں ہوں. یہی پیارے پیغمبر نے فرمایا اے میرے نبی, اللہ کہتے میرے نبی کہہ دو میں تمہارے نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں. دوسرے مقام پر میرے نبی کہہ دو میں اپنے نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں. تیسری جگہ پر نے فرمایا میرے نبی کہہ دو میں اپنے نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں. اللہ نے حکم دیا ہے میرے نبی ثم اوحینا الیک علی تبع ملت ابراہیم حنیفا, ہم نے آپ سے وحی کی ہے کہ آپ ملت ابراہیم کی پیروی کریں, تو آپ نے پیروی کر کے دکھائی. پیچھے بیٹھے عبداللہ بن عباس کہتے یا غلام انی اعلمک کلمات, او نوجوان میں تجھے کچھ باتیں سکھانے لگا ہوں. اللہ کی قسم آج کہ ہمیں اپنے ساتھیوں کو, اپنے بھائیوں کو, اپنے بیٹوں کو, اپنے عزیزوں کو یہ کلمات سکھانے. یا غلام انی اعلمک کلمات, چھوٹے سے بچے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پیارے پیغمبر دنیا سے رخصت ہوئے تو یہ نبوت کے قریب تھے, چھوٹے بچوں کو ملت ابراہیمی کی پیاری سکھائی. احفظ اللہ یحفظک, اے عبداللہ بن عباس اللہ کو یاد رکھنا اللہ تجھے یاد رکھے گا. احفظ اللہ تجد مجاہدہ, اللہ کو یاد رکھنا تو اللہ کو اپنے دل کو سامنے پائے گا, اس کی مدد تیرے سامنے ہوگی. اذا سألت فاسأل اللہ, جب تو مدد مانگے تو اللہ سے مدد مانگا کر. واذا استعنت فاستعن بالله, جب تو سوال کرے تو اللہ سے سوال کر, جب مدد مانگے تو اللہ سے مدد مانگ. اذا سألت فاسأل اللہ, مانگے تو اللہ سے مانگ, مانگنے لگو تو اللہ سے مانگو, مدد طلب کرو تو اللہ سے مدد مانگو. ایاک نعبد وایاک نستعین, تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الا يوم القيامه, اس کو وہ کہتے ہیں جو قیامت تمہاری پکار کو سنی سکتا. میرے بھائیو یاد رکھو, جھوکاری کھانا کرامت اور شیطانیت میں فرق ہے, کرامت اور سجانیت میں فرق ہے, وہ فرق کیا جانا چاہیے. اللہ مالک الملک نے امتحان کے طور پر فتنہ تو دجال, فتنہ تو دجال امت کو بیان کیا ہے. دجال کا فتنہ ہے, وہ فتنہ کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں رب کائنات دجال کو آزمائش کے طور پر دنیا میں بھیجیں گے, ایمان اور کفر کو الگ الگ کرنے کے لیے دیکھیں گے. ثم صار الناس الى خصلتين, خصلات ایمان لا نفاق بھی ہے اور خصلات نفاق لا ایمان بھی ہے. لوگ دو طرح کے پاس جائیں گے, پکے مومن اور پکے منافق یا پکے کافر. فرمایا دجال لوگوں سے کہے گا کیا تیرا مانو گے,
وہ کہتے ہیں وہ رب والا کہاں کا تیری موت کو مانے گا نا پیارے کے مربع کے آسمان کو اشارہ کرے گا بارش ہونا شروع ہو جائے گا. یہاں ایمان کا اور کفر کا اللہ فرق کریں گے. مومن سمجھے گا کہ پہلے کچھ شک تھا, تیرے یہ کام کر کے مجھے یقین آ گیا, پیارے پیغمبر نے تیرے بارے میں ہمیں بتایا تھا, تو کافر ہے, تو دجال ہے, اللہ نے تمہیں تھوڑا سا یہ اختیار دیا ہے, تو پکا کافر ہے, ہم تیرے منکر. لیکن کمزور ایمان کو دیکھ کے تمام جس نے آسمان سے اشارہ کیا بارش آنا شروع ہو گئی, باقی یہ رب ہے. زمین کی تو اشارہ کرے گا, زمین کے خزانے نکلنے شروع ہو جائیں گے, اللہ کے حضور فرماتے ہیں دجال جہاں جہاں سے جائے گا زمین کا خزانہ اس کے پیچھے پھوٹنا شروع ہو جائے گا. اور آپ نے مثال دی جس طرح کے شہد کی مکھیاں ہوتی ہیں نا, تو بڑی جرم کے ساتھ جس طرح کے شہد کی مکھیوں کا نام ہوتا ہے, جس طرح زمین کے خزانے اس کے پیچھے پیچھے اڑیں گے. ایک بندہ آئے گا اس نے ماجا کے لیے بیٹھا ہے, اس لیے سب رب مانوں گا میرے والدین زندہ ہوں, اور وہ آ کر کہہ دے کہ تو رب ہے میں تجھے رب مان لوں گا. پیارے پیغمبر فرماتے ہیں دجال کے ساتھ شیطان کام کرتے ہیں, شیطان اس کی مدد کرتے ہیں, جنات اس کی مدد کرتے ہیں. کہا دو شیطان دو جن, ایک اس کی ماں کی شکل اس کے باپ کی شکل بن کے آئے گا, بیٹا یہ تیرا رب ہے, رب مانتا کیوں نہیں تو. آج بھی ہم بہت پریشان ہوتے ہیں, بلا بندے کے پاس میں گیا, اس نے مجھے دیکھ کے بتایا تیرا نام یہ ہے, میرے والد کا نام یہ ہے, تیرے اتنے بھائی ہیں, تو نے پرسوں یہ کیا تھا, اگلے دن یہ کھایا تھا, وہ میری ساری زندگی کی ہسٹری بیان کرتا ہے. میں کہتا یہ بندہ بہت خوش ہوا ہے, یہ دجال ہے, دجال. میرے ایک عزیز کسی حمید صاحب کے پاس گیا ہے, جنہوں نے نبض پکڑ کے اس کو بتا دیا کہ تمہیں یہ مسئلہ ہے, اتنے دن سے مسئلہ ہے, آپ صبح کو ناشتہ وہ انڈے کا کر دیا, بار بار بتا دیا. بہت بولتے ہیں کتنے دن بعد دوائی لینے جانے کا, تین دن بعد. میں نے کہا مجھے دانت لے کے جانا, اللہ گواہ ہے مجھے یاد ہے کوئی لمبی لائن لگی ہوئی تھی, میں بھی اس کے ساتھ لائن میں لگ گیا. میں نے جب تیری باری آئے تین دن پہلے, جس نے مجھے سارا مسئلہ بتایا, اس نے اصل میں تمہیں مسئلہ ہے اور یہ بیماری ہے, صبح ناشتہ تمہیں انڈے کا کیا ہے, اس بندے کو دوبارہ جب کوئی مدد پکڑائے تو انہیں آیا تو کرسی اور تینوں کھول پڑنے شروع کر دے رہے. قسم اللہ کی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, کبھی اس کی یہ نبض پکڑا ہے, کبھی یہ نبض پکڑا, اسے بتاؤ تمہیں مسئلہ کیا. وہ جو تین دن پہلے بتا رہا تھا تیرا مسئلہ یہ ہے, اتنے سال سے تیرا مسئلہ ہے, اللہ کے لیے بات ہے جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اللہ اس کے ساتھ ایک رشتے کو متعین کرتے ہیں جو اس کو نیکی پر امارتا ہے, اور ایک اس کے ساتھ جن ہوتا ہے جو اس کو گناہ پر امارتا ہے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کے ساتھ بھی وہ جن موجود ہے؟ تو کہا ہاں میرے ساتھ ہے, بولا انہ اسلم, لیکن وہ مسلمان ہو گیا, مجھے اب برائی کی دعوت نہیں دیتا. ہم جس کو ہم ذات کہتے ہیں, ہر بندے کے ساتھ شیطان ہے, جن ہے, جو آپ کو برائی پر اماتا. قرآن میں قریب کے نام اس کو اللہ نے بیان کیا, قال قرینہ, جو جن آپ کے ساتھ, جو آپ کو برائی پر اٹھاتا ہے آپ کے ساتھ ہے, وہ ہر وقت آپ کے ساتھ آپ کی ہر بات جانتا ہے. اور وہ جو حضرت صاحب نے, دجال نے, اس حکیم نے, اس مشرق نے جو اپنے ساتھ جن ملا رہے ہیں, وہ جنوں میں سے جن کے ساتھ بیٹھتا ہے, ساری ہسٹری دیتا ہے اور آپ نے اس ظالم کو ساری بات بتاتا ہے. کسی اللہ کے رسول فرماتے ہیں من آتا ہوا اور کاہن فسدہ کہو بما یقول وقت کافر بما قدر على محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کہا جو کسی چوری کا پتہ بتانے والے اور غیب کی خبریں بتانے والے کے پاس آیا اور اس کی بات کو سچ سمجھ لیا, جو اس نے بتایا بالکل سچ بتا دیا, اور جیسے بتایا تھا ویسے ہی ہوا ہے, اس نے اس کی بات کو سچا سمجھ لیا, وقت کا بما قدر على محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو اس نے اس شریعت کا انکار کیا, وہ کافر ہو گیا اس شریعت سے جو اللہ نے اپنے نبی کو نازل کی, شریعت کا منکر ہو گیا. پھر بتایا ٹھیک ہے چوری مل گئی ہے اسی بندے نے کی ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہی تو شرک ہے کہ اس کو اس بندے کے پاس گیا ہو جس کے پاس شیطانیت ہے, دجالیت ہے.
منع کیا اللہ کے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ملت ابراہیمی یہ ہے کہ توحید لوگوں میں بتائی جائے, بتوں کا رد کیا جائے, ستارہ پرستی کا رد کیا جائے, شاہ پرستی کا رد کیا جائے, اور بتایا جائے سارے پیارات اللہ کے ہیں. ہمارے بھی نوجوانوں نے کچھ نے تو دم کروا کے کھا کے بیٹھے ہوئے, اور کچھ نے ہندوؤں کی رسم کے طور پر کچھ کر راکھی باندھے دھاگے باندھے آج مسلمان نوجوان اپنے ہاتھ میں دو دو تین تین چار رکھ کھا کے ہیں. اللہ کے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے شخص آیا, اس کے ہاتھ میں دھاگا تھا, کیا یہ کیوں پہنا ہوا تھا؟ من الوہم, یا رسول اللہ یہ کمزوری کی وجہ سے پہنا ہوا ہے. آج ہمارے بھی لوگوں نے دھاگے باندھے ہوتے ہیں. من الوہم, پیارے پیغمبر کے سامنے جب وہ شخص آیا کب کیوں پہنا تھا؟ من الوہم, کمزوری کی وجہ سے پہنا ہوا. ان بن حال کا اس کو اتار کے پھینک دو, لا تزیدوں کا اتنا وہنا وان مت على هذا لمت على خلق اللہ. اس کو اتار کے پھینک دو, یہ تمہیں بیماری میں بڑھائے گا, شفا نہیں دے گا, اللہ کی مدد سے محروم ہو جاؤ گے. اور اگر شفا ملے گی تو اس سے بھی تمہاری ایمان کی کمزوری ہے کہ اللہ تمہیں امتحان میں ڈال کر دین سے دور کرے گا, تم اس نام سے شرک کی وجہ سے دین سے دور ہو جاؤ گے. فلما ذاقوا عذاب الله سنوا, جب تم ٹیڑھے ہو گے تو اللہ تمہارے دلوں کو ٹیڑھا کر دے گا. اس کو اتار کے پھینکو, کہیں مت على هذا لمت على غیر اللہ, یہ پہنے ہوئے مر گئے تو ملت کے علاوہ ملت اسلام پر بھی ملو گے, اسلام پر بھی ملو, اسلام پر. وَإِن مِتَّ عَلَى هَذَا لَمِتَّ عَلَى غَيْرِ مِلَّةٍ, یہ بھاگا پہلے میں تو مر گیا تو ملت اسلام پر نہیں مرے گا. آج ہمارے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے. بھائی ذوالحجہ کے مدینے میں جب ہم قربانی کرتے ہیں تو ملت ابراہیمی کو پڑھنا چاہیے. ملت ابراہیمی یہ دعوت کی ملت ہے, توحید کی ملت ہے, شرک رد کرنے کی ملت ہے. مثال چھوٹا مسئلہ سمجھا گیا, پیارے پیغمبر محمد اس پر مر گیا کہ تیرے ہاتھ میں ہوا یہ دھاگا اس پر مر گیا تو ملت اسلام پر نہیں مرے گا. کعبے کا عبداللہ کلمات بھی کہتا ہوں, اللہ کو یاد رکھ اللہ تمہیں یاد رکھے گا, اللہ کو یاد رکھ اللہ سامنے پائے گا, جب ثواب کرے تو اللہ سے ثواب کر, مدد مانگے تو اللہ سے مانگے مدد مانگ. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا مَا كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. بیٹا اس بات کو یاد کر لے, ساری امت, سارے لوگ, پوری دنیا جمع ہو جائے کہ تجھے نفع دینا ہے. صدر بھی, وزیر اعظم بھی, وزراء بھی, بشیر بھی, تیرے اپنے سروکار بھی, پورا پاکستان بھی, پوری دنیا کے لوگ بھی, سارا عالم جمع ہو جائے, سب میں جمع ہو کر کسی بات میں نفع پہنچانا چاہے تجھے نفع نہیں پہنچا سکتے, الا کہ تو اللہ بات کو خود میں تیرے لیے نفع دیتی ہے. اگر میں میرے فائدہ پہنچ گئے تو یاد رکھ وہی نفع ہے اللہ نے تیرے لکھا ہے. میں قبر پر گیا تھا, بیٹا مل گیا, فرمایا کہ بیٹا اللہ نے دیا تجھے, اللہ نے لکھا تیرے لیے. وَرَبِي رَبَهُ عَلَىٰ أَنْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّكَ بِشَيْءٍ إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكَ. ساری دنیا جمع ہو جائے, سب جمع ہو کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو کوئی نقصان پہنچا نہیں سکتے, الا کہ جو اللہ نے تیرے لیے نقصان لکھا ہے, نقصان پہنچ گیا تو یہ اللہ نے لکھا تھا اور اللہ نے تیرے طے کیا تھا, پھر کوئی پہنچا ہے دنیا کا کچھ بھی نہیں کر سکتا. آج یہ بات ہمارے والی ہے اپنی اولاد میں, یہی ملت ابراہیمی جس سے آج ہم دور جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ملت ابراہیمی پیارے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, توحید کو سمجھ کر امت سے پھیلانے کی توفیق نصیب فرمائے. پچھلے دن میں نے ایک کتاب اسلامی عقیدہ بتایا تھا, اب پتا چلے کہ کتنے وہ بھائی ہیں جنہوں نے سمجھا کہ ہم نے توحید سمجھ لی ہے. پچھلے ہفتے بات ہوئی, خطب ہو گئی, بھائی توحید سیکھو,
اسلامی عقیدہ پڑھے، گھر میں پورے گھر کو سنائے، ہر ون امن پڑھے، اللہ کے لیے اس بات کو سمجھے اور امت میں کرائے تاکہ ملت زندگی کی خوش پیار کر سکے۔ اللہ نے مسلم کی عزت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ باقول کو اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ